بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، آج ہم حضرت بابا بھلے شاہ قصور والی سرکار کی درگاہ پر پہنچے ہیں۔ یہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے اپنے مرشد پاک بابا عنایت شاہ قادری کو راضی کرنے کے لیے اپنے پاؤں میں گھنگھرو باندھ کر خوش کیا۔ یہ اللہ کے بہت نیک ولی، اور اس کی داستان پوری دنیا جانتی ہے۔ جب ہم وہاں پہ پہنچے تو سکون پایا، فاتح خانی کی، اور اس کے بعد ایک خاتون سے بابا بھلے شاہ کے بارے میں کچھ پوچھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم یہاں پہ اکثر آتی ہیں اسلام کے لیے اور اپنی مرادیں لے کے جاتی ہیں۔ ناظرین، جب ہم قصور کی دوسری بڑی درگاہ بابا کمال چشتی پہنچے تو وہاں پہ لوگوں کو لنگر کھاتے ہوئے دیکھا، اور وہاں پر فاتح خانی کی۔ اس کے بعد وہاں کے متولی سے ہم نے بات چیت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ بابا کمال چشتی وہ سرکار ہے جس کو پوری دنیا جانتی ہے۔ اسی جگہ پہ سکھوں کا راج تھا اور وہ مسلمان لڑکیوں پر زیادتی کرتے تھے۔ تو ایک دن بھاگتی ہوئی ایک عورت بابا جی کے پاس آئی، اور انہوں نے ان سکھوں کی داستان کو جب سنایا تو بابا جی جلال میں آ کر انہوں نے پانی کے پیالے کو الٹا کر دیا، جس کی وجہ سے یہ ساری بستی غرق ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔